ڈسٹرکٹ چنیوٹ نیوز، تفصیلات کے مطابق گزشتہ روز محمد اقبال والد محمد بخش قوم لدھیانہ سکنا جانڈ والا موزہ لودیا تھانہ پوانا ضلع چنیوٹ کی بھینس چوری ہوئی تھی۔ کھوج کی تفتیش اور تحقیقات کے مطابق تین قص ملزمان کا شعبہ زہر کیا گیا تھا، جو کہ اکرم والد خان قوم ورپور سکنا ٹبی کمک کا مخبر نے بھاری رقم لے کر بھینس کی نشاندہی کی۔ 15 پر اطلاع کرنے پر تھانہ کوٹ وساوا اور تھانہ بوانا پولیس موقع پر پہنچ گئی اور بھینس برامد کر کے مدعی کے حوالے کر دی۔ ایف آئی آر کٹنے کے بعد نہ تو ملزمان کو گرفتار کیا گیا اور نہ کارروائی کی جا رہی ہے۔ ہماری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ کارروائی عمل میں لائی جائے اور ملزمان کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔